السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل راحت جنون کی آنے والی اپیسوڈ میں اب آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں کہ ڈرامے میں اب مہر نے اپنے گناہ کا اعتراف تو کر لیا، لیکن اب اس کی بات پر یقین کرے گا کون؟ کیونکہ اب شبریز کو سزائے موت ہوتی ہے، سزائے موت ہو چکی ہے، لیکن اب کاشان کی مائی ہیں جو شبریز کی موت کے منہ سے بچا سکتی ہیں، کہ وہ تو ساری حقیقت جان چکی ہیں کہ کس طرح کاشان اور میرے بیٹے نے مل کر مہر اور شبریز کی زندگی برباد کی، یہاں تک کہ شبریز کی جان تک لینے کی کوشش کی۔ اب اگر شبریز کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس کا ذمہ دار میرا بیٹا ہی ہوتا ہے، وہی اس کا قاتل ہوتا ہے، تو وہ خود جا کر شبریز کے عین پر پھانسی کے موقع سے بچانے آئے گا۔ آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے اور کس کی ایکٹنگ اچھی لگ رہی ہے اور کون کون ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ چاہتا ہے، کمنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مزید ڈرامہ ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہمارے چینل پر چلنے والی ہر نئی اپڈیٹ کا نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی اور وقت پر ملتے رہے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، اللہ حافظ۔